आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। कल लोकसभा इंतखाबात के आखिरी दौर के लिए तमाम तैयारियां कर ली गई हैं। कल 7 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतज़ाम एक इलाके के 57 पार्लिमानी हलकों में वोट डाले जाएंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी, मरकजी वजीर अनुराग सिंह ठाकुर, कांग्रेस रहनुमा विक्रमादित्य सिंह और टीएमसी रहनुमा अभिषेक बनर्जी की सियासी किस्मत इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में बंद हो जाएगी। मुल्क के शिमाली और मशरकी हिस्सों में गर्मी की शिद्दत में कोई कमी नहीं आई है, जिसकी वजह से ओडिशा और बिहार में कई लोगों की जानें तलफ हो गई हैं। मणिपुर में अचानक सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। 3 अफराद हलाक हुए हैं और 1,88,000 से ज्यादा अफराद पर सैलाब का असर पड़ा है। और अमेरिका ने यूक्रेन को रूस के अंदर कुछ निशानों पर अपने हथियार इस्तेमाल करने की इजाजत दे दी है। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के 7वें और आखिरी मरहले की कल होने वाली पोलिंग के लिए सभी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। कल आखिरी मरहले में 7 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतज़ाम इलाके चंडीगढ़ में 57 पार्लिमानी हलकों के लिए वोट डाले जाएंगे। इस मरहले में जिन सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे उनमें उत्तर प्रदेश, पंजाब की 13 सीटें, मगरबी बंगाल में 9, बिहार में 8, ओडिशा में 6, हिमाचल प्रदेश में 4, झारखंड में 3 और मरकज के ज़ेरे इंतज़ाम इलाके चंडीगढ़ की 1 सीट शामिल है। वोटिंग सुबह 7 बजे शुरू होगी। सरकर्दा उम्मीदवारों में बीजेपी के लीडर नरेंद्र मोदी और अनुराग ठाकुर, कांग्रेस के विक्रमादित्य सिंह और तृणमूल कांग्रेस के अभिषेक बनर्जी शामिल हैं। इंतखाबी कमीशन ने इन हलकों में शफाफ अंदाज से खुशउस्लूबी के साथ वोटिंग के लिए वसी इंतजामात किए हैं। मुख्तलिफ रियासतों के आला इंतखाबी अफसरों, जिला चुनाव अफसरों और रियासती मशीनरी को सलाह दी गई है कि वो तेज गर्मी के हालात के मद्देनजर मुनासिब इकदाम करें। किसी भी तरह के नाखुशगवार वाक़े की रोकथाम के लिए सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। इनकम टैक्स के महकमे ने हालिया लोकसभा इंतखाबात के दौरान 1,100 करोड़ रुपए नकद और जेवरात को कब्जे में लिया, जो कि एक रिकॉर्ड है। सरकारी ज़राए के मुताबिक 2019 के आम इंतखाबात में 390 करोड़ रुपए पकड़े गए थे और उसके मुकाबले में इस बार पकड़ी गई नकद रकम में 182% का इजाफा हुआ है। ओडिशा के बेशतर हिस्सों में शदीद गर्म लहर के सबब सुंदरगढ़ जिले में 17 अफराद की मौत हो गई है। शुबह है कि ये अमवात लू लगने से हुई हैं। इत्तलात के मुताबिक कल दोपहर तक महज 6 घंटे के वक्फे में राउरकेला सरकारी अस्पताल में 10 अफराद की मौत हो गई। सुंदरगढ़ जिला सदर दफ्तर अस्पताल में लू लगने से 4 अफराद जाँ बहक हो गए। ओडिशा सख्त गर्मी के हालात की गिरफ्त में है। बिहार में लू चलने की वजह से 29 अफराद की मौत और 200 से ज्यादा बीमार पड़ गए हैं। सरकारी ज़राए ने कहा कि ये अमवात पिछले 24 घंटे में हुई हैं। जुमेरात को रियासत के मुतादिद जिलों में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 41 डिग्री था। रियासती हुकूमत ने शदीद गर्मी के पेश नज़र स्कूल, आंगनबाड़ी और कोचिंग इंस्टीट्यूट में 8 जून तक को बंद रखने का ऐलान किया है। ताहम स्कूल टीचर्स को किसी किस्म की राहत नहीं दी गई है और उन्हें ड्यूटी पर रहने की हिदायत दी गई है, जबकि बहुत से टीचर्स शदीद गर्मी और लू के बायस स्कूलों में बीमार और बेहोश हो गए थे। असातिज़ा की तंजीमों ने शदीद गर्मी के मौसम में इनके लिए स्कूल खुले रखने की मुखालफत की है। महकमा मौसमियात ने अगले 24 घंटों में रियासत के जुनूब मगरबी और जुनूब वस्ती खित्तों में शदीद गर्मी पड़ने की पेशगोई की है। पिछले 48 घंटों में रियासत के शिमाली और मशरकी हिस्सों में मानसून से पहले की बारिश ने शदीद गर्मी से कुछ राहत पहुंचाई है। कौमी राजधानी में शदीद गर्मी के पेश नज़र दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल RML में लू लगने से बीमार हुए मरीजों के लिए एक खुसूसी रेड जोन कायम किया गया है। RML की इमरजेंसी मेडिसिन हेड डॉक्टर सीमा बालकृष्ण वासनिक ने कहा कि रेड जोन में बर्फ और पानी से भरे इन्फ्लेटेबल टब्स हैं, जिनकी मदद से मरीज के दर्जा हरारत को तेजी के साथ कम किया जा सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि ऐसे मरीज जिनकी हालत नाजुक है, उन्हें वेंटिलेटर पर रखकर उनका फौरी इलाज किया जा रहा है। डॉक्टर वासनिक ने कहा कि ऐसे मरीज जिनको लू लग गई है, उनका इलाज बहुत अहम है, क्योंकि इससे अमवात को रोका जा सकता है। दिल्ली हुकूमत ने भी शहर के तमाम 26 सरकारी अस्पतालों में लू लगने वाले मरीजों के लिए बेड रिजर्व रखने का फैसला किया है।
لوک نائک جے پرکاش اسپتال میں بھی گرمی کے ستائے ہوئے مریضوں کے لیے 5 بیڈ مخصوص رکھے گئے ہیں۔ بھارتی محکمہ موسمیات IMD نے قومی راجدھانی دلی میں ریکارڈ درجہ حرارت درج کیا ہے۔ سب سے زیادہ منگیشپور میں 49 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ منی پور میں آنے والے اچانک سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں اور امپھال شہر سیلاب سے بری طرح متاثر ہو رہا ہے۔ سیلاب سے وابستہ مختلف واقعات میں اب تک 3 افراد کی جانیں جا چکی ہیں اور ایک شخص لاپتہ بتایا جاتا ہے۔ فوج اور مرکزی فوجی دستوں کے جوان امدادی کام میں لگے ہوئے ہیں اور متاثرہ کنبے امدادی کیمپوں میں پناہ لے رہے ہیں۔ ریاست کے آبی وسائل کے وزیر نے بتایا ہے کہ اچانک سیلاب سے 1,88,000 سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ نشیبی علاقوں میں پانی بھر گیا ہے اور امپھال شہر کی بڑی سڑکوں پر بھی پانی پھیل گیا ہے۔ سرکار نے متاثرہ کنبوں کو ضروری اشیاء فراہم کرنے کی غرض سے 56 امدادی کیمپ کھولے ہیں۔ وزیر اعلیٰ این بیریندر سنگھ نے کل رات وزیروں اور اعلیٰ حکام کی ایک میٹنگ میں صورتحال کا جائزہ لیا۔ انہوں نے امپھال شہر میں جاری امدادی کارروائیوں کا بھی معائنہ کیا۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے پیشگوئی کی ہے کہ شمال مغربی اور وسطی بھارت میں شدید گرمی کا زور آج سے رفتہ رفتہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ ان خطوں میں پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، دلی، راجستھان، اتر پردیش، بہار، جھارکھنڈ اور اڈیشہ کے بعض حصے شامل ہیں۔ اگلے 4 دن کے دوران شمال مغربی اور وسطی بھارت میں دن کے درجہ حرارت میں 2 سے 4 ڈگری سیلسیس تک گراوٹ آنے کی امید ہے۔ ادھر موسمیات محکمے نے کہا ہے کہ جنوب مغربی مانسون کیرلا اور شمال مشرقی بھارت کے بیشتر حصوں میں مزید آگے بڑھ گیا ہے۔ دلی کی ایک عدالت نے نوزائیدہ بچوں کی دیکھ ریکھ کے بیبی کیئر نیو بورن اسپتال، جہاں حال ہی میں آگ لگنے کے واقعے میں 7 بچوں کی موت ہو گئی تھی، اس کے مالک اور ساتھ ہی ملزم کو 14 دن کی عدالتی تحویل میں بھیج دیا ہے۔ اس نجی اسپتال کے مالک ڈاکٹر نوین کھچی اور ان کا ایک ملازم جو حادثے کے وقت ڈیوٹی پر تھا، انہیں گرفتار کر لیا گیا تھا۔ ملازم کو بھی 14 دن کی عدالتی تحویل میں بھیج دیا گیا ہے۔ اس دوران نوین کھچی نے ضمانت کی درخواست داخل کی ہے، جس کی سنوائی 3 جون کو ہوگی۔ آگ لگنے کے واقعے کی پولیس چھان بین سے انکشاف ہوا ہے کہ اسپتال کے ڈاکٹرز نوزائیدہ بچوں کے علاج کے ماہرین نہیں تھے، جنہیں انتہائی طبی نگہداشت کی ضرورت تھی۔ یہ ڈاکٹرز BAMS ڈگری یافتہ ہیں۔ پولیس کے مطابق اسپتال میں 12 نومولود بچے داخل تھے اور ایک بچے کی آگ لگنے سے پہلے ہی موت واقع ہو گئی تھی۔ سبھی نوزائیدہ بچوں کو مقامی لوگوں کی مدد سے اسپتال سے بحفاظت نکال لیا گیا تھا اور ایسٹ دہلی ایڈوانس NICU اسپتال میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ آگ بجھانے کے محکمے کے سربراہ اتل گرگ نے کہا کہ 7 بچوں کو مردہ قرار دیا گیا تھا، جبکہ 5 نومولود بچے زیر علاج ہیں۔ دلی ہائی کورٹ نے دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کے قریبی معاون ببھو کمار کی درخواست کو اس روسٹر بینچ کے حوالے کر دیا ہے جو اراکین پارلیمنٹ اور اراکین اسمبلی سے متعلق معاملات کی سماعت کرتی ہے۔ ببھو کمار کو سواتی مالیوال پر حملے کے الزام میں گرفتار کیا گیا ہے اور انہوں نے اپنی گرفتاری کو چیلنج کیا ہے۔ امید ہے کہ جسٹس سورن کانتا شرما آج بعد میں ان کی درخواست کی سماعت کریں گی۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے یوکرین کو اس بات کی اجازت دے دی ہے کہ وہ امریکہ کی طرف سے مہیا کردہ ہتھیاروں کو روس کے اندر بعض علاقوں میں استعمال کر سکتا ہے۔ ذرائع ابلاغ کی خبروں میں بتایا گیا ہے کہ امریکہ نے کیف کو یوکرین کے مشرقی خارکیو خطے میں روس کے سرحد کے پاس اور جوابی کارروائی کے لیے امریکہ کے ان ہتھیاروں کے استعمال کی اجازت دی ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ کل لوک سبھا انتخابات کے آخری دور کے لیے تمام تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ کل 7 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام ایک علاقے کے 57 پارلیمانی حلقوں میں ووٹ ڈالے جائیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی، مرکزی وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکر، کانگریس رہنما وکرمادتیہ سنگھ اور TMC رہنما ابھیشیک بنرجی کی سیاسی قسمت الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں بند ہو جائے گی۔ ملک کے شمالی اور مشرقی حصوں میں گرمی کی شدت میں کوئی کمی نہیں آئی ہے، جس کی وجہ سے اڈیشہ اور بہار میں کئی لوگوں کی جانیں تلف ہو گئی ہیں۔ منی پور میں اچانک سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں۔ 3 افراد ہلاک ہوئے ہیں اور 1,88,000 سے زیادہ افراد پر سیلاب کا اثر پڑا ہے، اور امریکہ نے یوکرین کو روس کے اندر کچھ نشانوں پر اپنے ہتھیار استعمال کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔